الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محترم حضرات دینی بھائیوں اور دوستو آج خطبے کا موضوع جو ہے اس کا تعلق پچھلے جمعے ہی سے تقریباً ہے پچھلے جمعے میں نبی علیہ السلام کے مقام و مرتبے اور ان کی فضیلت پر کچھ باتیں آئی تھیں تو جب اللہ تعالیٰ نے آپ کے ذریعے ہمارے اوپر اور پوری کائنات پر خصوصاً مسلمانوں پر اتنا بڑا احسان کیا نبی کو بھیج کر کے جس کے ذریعے ہمیں دین معلوم ہوا صراط مستقیم معلوم ہوئی اور اللہ رب العالمین تک ہم پہنچے کیسے ان تمام چیزوں کا علم ہوا تو اس کے بڑے حقوق بھی ہمارے اوپر ہوتے ہیں نبی علیہ السلام کے بہت سارے حقوق ہمارے اوپر ہیں ان سب کا احصاء کرنا بہت ناممکن ہے ایک تو ہے ایمان نمبر دو اطاعت نمبر تین محبت کائنات کے ساری مخلوقات پر سب سے زیادہ محبت آپ کی دل میں ہونی چاہیے اطاعت و فرما برداری ہو آپ کی تعظیم ہوئی بہت سارے حقوق ہیں ان میں ایک بڑا حق یہ ہے کہ ہم نبی علیہ السلام کے حق میں ہمیشہ صلاۃ و سلام کا اہتمام کریں صلاۃ و سلام صلاۃ کے معنی آتے ہیں دعا کے رحمت کے مغفرت کے بخشش کے فضل و کرم کے یعنی اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ ہمارا کام ہے نبی کے حقوق میں سے ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ اپنے نبی کے اہل ویال پر اپنی رحمتوں اور برکتوں کا دروازہ ہمیشہ کھلا رکھے یہ بہت بڑے اجر و ثواب کا عمل بھی ہے اور اس کے ذریعے نبی علیہ السلام کے حقوق بھی ادا ہوتے ہیں اسی لیے اللہ رب العالمین نے قرآن پاک سورہ احزاب کی آیت میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اے ایمان والو یاد رکھو اللہ اس کے فرشتے اپنے نبی پر درود پڑھتے ہیں درود بھیجنا دل کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اپنی رحمتیں نازل کرتا ہے برکتیں نازل کرتا ہے اور فرشتے اللہ تعالیٰ کی رحمت و برکت کے نزول کی نبی علیہ السلام پر نازل ہونے کے برابر دعا کیا کرتے ہیں جب اللہ تعالیٰ نبی پر صلاۃ السلام کا اہتمام کرتا ہے فرشتے اہتمام کرتے ہیں تو ان اللہ یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما ایمان والو تمہارے لیے بھی ضروری ہے کہ ہمیشہ نبی پر درود و سلام یعنی رحمتوں اور برکتوں کی ہمیشہ دعا کیا کرو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اللہ رب نبی علیہ السلام نے اس لیے درود وغیرہ درود و سلام پڑھنے کی بڑی فضیلتیں بیان کی ہیں اگر کوئی انسان اللہ کے نبی علیہ السلام پر درود و سلام کثرت سے پڑھتا ہے تو نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں اے لوگو ما صلی علیہ احد ہم نے جب بھی کوئی انسان اللہ تعالیٰ کے سے دعا کرتا ہے اللہ اپنے نبی پر نبی کے اہل و عیال پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرما تو اللہ رب العالمین صلی اللہ علیہ علیہ اشرف تو ایک مرتبہ بندہ درود بھیجتا ہے تو صلی اللہ علیہ بہا اشرف یہ اللہ تعالیٰ اس بندے کے اوپر 10 مرتبہ اپنی رحمتیں نازل کرتے ہیں یہ بہت بڑا جو ثواب ہے اور بہترین عمل ہے کیوں اس سے نبی کا حق ادا ہوتا ہے نبی کی محبت کا اظہار ہوتا ہے اور اللہ رب العالمین کے اطاعت و فرما برداری کا جذبہ ہمارے اندر پیدا ہوتا ہے اور اظہار ہوتا ہے کہ واقعی اللہ تعالیٰ کے فرما بردار ہیں اللہ نے درود و سلام بھیجنے کا حکم دیا تو یہ بندے ہمارے بندے اللہ تعالیٰ اپنے نبی پر درود و سلام برابر بھیجتے رہتے ہیں نبی علیہ السلام پر درود و سلام بھیجنا کتنا اونچا مقام اور رتبہ ہے اگر اس کے بڑے فضائل ہیں ان میں ایک بڑی اہم چیز ہے دوستو یہ کہ انسان کی دنیا آخرت کی ساری ضرورتیں اور ساری حاجات اللہ تعالیٰ پوری کر دیا کرتا ہے سنن وغیرہ کی روایت
روایت ہے حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ حدیث کے راوی ہیں. میں کہتے میں نے کہا یا رسول اللہ, جب اللہ کے رسول نے درود کی فضیلت بیان کیا تو نبی انہوں نے کہا یا رسول اللہ میں دعا کرتا ہوں اور بڑی دعائیں کرتا ہوں اور اس میں ایک حصہ آپ کے اوپر درود اور سلام کا مقرر کر رکھا ہے, کیا یہ کافی ہے؟ آپ نے فرمایا اگر تمہاری مرضی ہو تو ذرا اور بڑھا دو. انہوں نے کہا یا رسول اللہ پھر ہم ایسا کرتے ہیں, اب جب اپنے لیے دعا کریں گے تو آدھی آپ کے لیے آدھی اپنے لیے رکھیں گے اور آدھی آپ کے حق میں دعا کرتے رہیں گے. اللہ سن بہت خوب ان شیت فسد ہو, اگر تم چاہو تو اس سے تھوڑا سا اور اضافہ کر لو. انہوں نے کہا یا رسول اللہ پھر ایسا کرتے ہیں کہ دو حصہ آپ پر دعا کریں گے, اے درود و سلام یعنی رحمت و برکت کی دعا کریں گے اور ایک حصہ اپنے لیے رکھیں گے. آن فرمایا ان شیت فسد, بڑی اچھی بات ہے, اگر چاہو تو اور اضافہ کر لو. پھر آخر میں کہتے ہیں یا رسول اللہ پھر میں ایسا کرتا ہوں میں ساری اپنا ذکر اذکار اپنے ساتھ دعاؤں میں سب سے زیادہ حصہ آپ کو درود و سلام کے لیے وقف کر دیتا ہوں. آپ نے ساتھ فرمایا اگر تم نے ایسا کیا تو یاد رکھنا ادھر یکفیک ہمک, پھر اللہ تعالیٰ تیری حاجات تیری ضرورتیں وہ بھی پوری کرے گا اور ساری مشکلات اور پریشانیاں بھی ختم کر دے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے نبی پر کثرت سے درود و سلام کرنے پڑھنے والا بنائے اور جو اللہ نے حق مقرر کیا ہے اس حق کی ادائیگی کی توفیق دے اور ٹوٹے پھوٹے جو حق ادا کرتے ہیں اللہ اس کو قبول فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ. الحمد للہ وکفا وسلام علی عباد الذین اصطفیٰ, اما بعد, محترم حضرات ویسے تو جب بھی آپ چاہیں درود پڑھیں لیکن بعض مقامات بڑے اہم ہیں, ان کا اس ان اوقات میں خصوصیت کے ساتھ نبی علیہ السلام کو درود و سلام پڑھنے کا حکم دیا گیا, جس میں نمبر ایک نماز کے اندر جب بھی ہم نماز پڑھیں ہر نماز کے تشہد میں درود و سلام پڑھا جاتا ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید, سب سے افضل درود یہ درود ابراہیم ہے. اور اسی تشہد میں سلام بھی آ جاتا ہے التحیات للہ والصلوات والطیبات, آپ پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ نے ایسا نظام قائم کر دیا ہے کہ مومن جب نماز پڑھتا ہے تو نبی علیہ السلام پر تشہد کے اندر درود و سلام بھی بھیجتا ہے. نمبر دو دوستو اذان کے بعد, اذان جب ہم سنیں اذان کا جواب دیں, اذان کی بڑی فضیلت آئی ہے لیکن اذان سننے کے بعد اگر کوئی انسان لہو و لعب کھیل کود کے بجائے, آپ نے ساتھ نمایا اذا سمعتم النداء فقولوا مثل ما يقول المؤذن, جب اذان سنو تو اگر کوئی شخص تم میں سے وہی کلمات دہراتا جائے جو مؤذن کہہ رہا ہے تو اللہ رب العالمین اس کو وہی اجر و ثواب دیتا ہے جو اذان دینے والے کو ثواب دیتا ہے. پھر آپ نے ساتھ نمایا اور جب اذان کا جواب دے کر کے فارغ ہو ثم صلوا علی, ہمارے اوپر درود و سلام پڑھنا, کیوں؟ اگر تم ایک مرتبہ درود پڑھو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارے اوپر 10 بار درود پڑھے گا. تو نماز بڑی ہے, نماز بڑی اہم چیز, نماز کے اندر اور اذان کے بعد درود پڑھنا. نمبر تین جو بڑا اہم موقع ہے, جب آپ دعا کریں تو اپنی دعاؤں میں کثرت سے نبی علیہ السلام پر درود و سلام پڑھتے رہیں, خصوصاً ابتدا میں اور انتہا میں, یہ دو اوقات جو ہیں دعا کے اندر یہ قبول کہتے دعا کے اسباب میں شامل کیے گئے ہیں. اسی لیے بعد اہل علم نے کہا قرآن پاک کی آیت الیہ یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعہ کا مطلب یہی ہے, اللہ تعالی ہم سب کو اپنے نبی پر جیسے ایمان لانے کی توفیق دی ہے اللہ ویسے نبی کی اطاعت کی بھی توفیق دی, نبی کو حقوق ادا کرنے کی بھی توفیق دی, نبی سے الفت و محبت کی توفیق دے اور نبی کی لائی ہوئے دین اور شریعت اور آپ کی سنتوں کا اللہ تعالی ہم سب کو علم بردار
آباد بنا دے. اے رہا العالمین, ہم جس ملک میں رہتے ہیں وہاں کے رئیس الدولہ شیخ خلیفہ اور ان کے عوام اور انصار کی مدد فرما. ہر اللہ ان سے اچھے کام لے اور ہر غلط کام سے ان کے ہاتھوں کو روک لے. اللہ ہمیں ہدایت پر قائم رکھے اور ہر قسم کے منکرات سے ان کو بچائے. اور جس شہر میں رہتے ہیں وہاں کے حاکم شیخ سلطان حفظہ اللہ حاکم شارکہ, اللہ ان کے اور ان کے عوام و انصار جو ہیں ان تمام اصحاب کو ہر بلا ہر آفت سے بچا دے. الہ العالمین اسے وہ کام لے جس میں آپ کی رضا امت کی بھلا قوم اور وطن کی خیر ہے, اور ہر ایسے کام سے ان کے ہاتھوں کو روک لے جس میں آپ کی ناراضگی ہے آپ کا غضب اور آپ کا قہر ہے. الہ العالمین اس ملک کو امن و امان کا گوارہ بنائے, اور دنیا میں جتنے مسلمان ملک ہیں ہر مسلمان ملک میں امن و امان عام کر دے. فساد عذاب جھگڑے لڑائیوں سے اللہ تعالیٰ تمام مسلم ملکوں کو محفوظ رکھے. اور جس جہاں دنیا میں مسلمان جس ملک میں اقلیت میں ہیں اللہ تعالیٰ اقلیت میں بسنے والے مسلمانوں کی عزت عفت عصمت کی حفاظت فرما. اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات. عباد اللہ رحمكم الله, ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أكبر. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے تاکہ آپ کو نئی ویڈیو برابر ملتی رہیں. لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے.